السلام علیکم ناظرین، پاکستان گوٹ فارمنگ میں خوش آمدید۔ امید ہے تمام دوست، تمام فارمر حضرات ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم ڈیوارمنگ کے بارے میں بات کرنے جا رہے ہیں۔ ڈیوارمنگ کیا ہے، ڈیوارمنگ کیوں ضروری ہے، اور ڈیوارمنگ کی احتیاطی تدابیر اور اس کو عمل کرنے کا کیا طریقہ کار ہے۔ ڈیوارمنگ کے بارے میں تفصیلی ویڈیو آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ کو بتائیں گے کہ ڈیوارمنگ کیسے کی جاتی ہے۔ ورم انگریزی زبان میں کیڑوں کو کہا جاتا ہے، اسی وجہ سے جو دوائی کیڑے ختم کرے اس کو ڈیوارمر کہا جاتا ہے، جبکہ کیڑے ختم کرنے کو ڈیوارمنگ کہا جاتا ہے۔ ڈیوارمنگ اس لیے ضروری ہے کہ جانور جو چارہ کھاتا ہے وہ کچا اور تازہ ہوتا ہے۔ انسانوں میں پیٹ کے ورم کھانا پکانے اور تیل میں تلنے سے کم رہتے ہیں۔ کیڑوں کے انڈے چارہ جات کے ساتھ جانور کے پیٹ میں جا کر بڑے بڑے کیڑوں میں تبدیل ہو جاتے ہیں۔ یہ کیڑے نر اور مادہ پر مشتمل ہوتے ہیں جو جنسی ملاپ سے دوبارہ انڈے ڈالتے ہیں، جو گوبر کے ساتھ چمٹ کر دوبارہ کھیت میں موجود پودوں کے پتوں کو لگ جاتے ہیں۔ اس طریقے سے کیڑوں کے انڈے بیمار جانوروں سے صحت مند جانوروں کو پھیل جاتے ہیں۔ کھرلیوں کی صفائی نہ کرنا اور گوبر کا وقت پر نہ اٹھانا بھی ایک وجہ ہے۔ اگر کسی گائے کا تھن گوبر سے گندا ہو اور اس کا بچڑا اس کو پیتا ہے تو دودھ پیتے بچڑے کو کیڑوں کا مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے۔ جانوروں کے پیٹ میں کیڑوں کی وجہ سے ان کی صحت، دودھ اور گوشت کی پیداوار میں کمی آ جاتی ہے۔ آئیے آپ بات کرتے ہیں کیڑوں کی اقسام میں۔ جانوروں میں کیڑے دو طرح کے ہوتے ہیں، اندرونی کیڑے اور بیرونی کیڑے۔ اندرونی کیڑے یہ گول، چپٹے، فیتہ نما اور لمبے ہوتے ہیں۔ ویسے تو اندرونی کیڑوں کی بے شمار اقسام ہیں، لیکن ان میں جو زیادہ نقصان دہ ہیں وہ یہ ہیں: جگڑ کے کیڑے، ان کو لیور فلاک بھی کہتے ہیں۔ یہ جگڑ کو کھا جاتے ہیں اور اس کو تباہ کر دیتے ہیں۔ جس علاقے میں گھونگھے سنیلز زیادہ ہوں وہاں پر جانوروں میں لیور فلاک زیادہ رہتا ہے۔ چاول کی پرالی کھلانے سے بھی یہ مسئلہ زیادہ دیکھنے کو ملتا ہے۔ اوجری کے کیڑے، یہ اناردانے کی شکل کا ہوتا ہے اور جانوروں کا خون چوستا ہے۔ آنت کے کیڑے، یہ ذرا بڑی شکل کے ہوتے ہیں، ان کی بے شمار اقسام ہیں۔ یہ کیڑے جانوروں میں بد ہضمی، بادی، گیس اور دست کی وجہ سے بنتے ہیں۔ شدید حالت میں گلے اور پیٹ میں پانی بن جاتا ہے۔ ملف اور ٹیپ ورم ان اقسام کی دو اہم ورم ہیں۔ پھیپھڑوں کے کیڑے، جو کھانسی اور نمونیا کی وجہ بنتے ہیں، ان کی موجودگی کی نشانیاں: گوبر پتلا اور بدبودار ہوتا ہے، آنکھوں سے پانی اور گند کا نکلنا، سستی ہو جانا، جانور کا سوکھ جانا، جبڑے کے نیچے پانی کا جمع ہونا، جوڑوں پر ورم آنا، بالوں کا جھڑنا، جلد کھردری ہونا۔ اگر یہ نشانیاں ہیں تو جانور کی ڈیوارمنگ کریں۔ اس کے بعد آپ بات کرتے ہیں بیرونی کیڑوں کی، یعنی چمڑے کے کیڑے، ویسے کہ چیچڑ، جوئیں اور پسو وغیرہ۔ یہ تو عام ہیں۔ ان کے علاوہ ایک مچھر نما کیڑا ہوتا ہے جو کہ بل فلائی کہلاتا ہے۔ یہ جانور کی ناک میں انڈے دے دیتے ہیں۔ اس کے انڈے چمڑے میں پہنچ کر بالغ ہو جاتے ہیں، جس سے جانور کی کمر پر زخم، دانے اور پنسلیوں سے سوراخ ہو جاتے ہیں۔ ان کی موجودگی کی نشانیاں: اس کے لیے آپ اپنے جانور کا خیال رکھیں، اس کو چیک کرتے رہیں۔ جانور کا کھجلی کرنا، جانور کا دیوار وغیرہ سے رگڑنا، جسم سے خون رسنا۔ ڈیوارمنگ کرنے سے پہلے کرنے کے کام: سب سے پہلے جانور کے گوبر کا ٹیسٹ کرا کر کیڑوں کی قسم اور اس کے مطابق دوائی کا انتخاب کیا جاتا ہے۔ اگر لیبارٹری ٹیسٹ کسی وجہ سے ممکن نہ ہو تو مندرجہ ذیل علامات میں کوئی سے ایک علامت کیڑوں کی نشاندہی کر دے گی: جانور کو دست ہونا، لیکن چارہ پورا کھاتا ہو اور سبز چارے کے ساتھ تھوڑی مکس ہو،
دست سے بدبو آتی ہو، گلے، پیٹ اور ہوانے کے آگے ناف میں پانی بھرا ہو اور جانور اپنے دودھ کی مقدار کم کر دے۔ جانور کی آنکھ کا پوٹا اگر الٹا کر کے دیکھیں تو پیلا یا سفید نظر آئے، جانور لاغر ہو جائے اور اس کی پسلیاں دور سے نظر آنے لگیں، جانور ہیٹ میں نہ آئے، اس کی آنکھوں سے پانی بہے، دانت پستا ہو اور چمڑا سوکھا ہوا محسوس ہو۔ آخری والی علامات بیشتر بیماریوں میں ہوتی ہے، اس لیے دوسرے علاج کے ساتھ ڈی وارمنگ کی جائے۔ ڈی وارمنگ کا طریقہ کار: جس جانور کی ڈی وارمنگ مقصود ہو اس کو رات سے نیم پیٹ آدھا چارہ دیا جائے، صبح دودھ اتارنے کے بعد اس کو تھوڑا سا گڑ یا چینی دیں اور آدھا گھنٹے بعد دوائی پلا دیں، اس کے بعد 2 گھنٹے تک کچھ نہ دیں، پھر روٹین کی خوراک دیں۔ کوئی بھی دوائی پلاتے وقت جانور کی زبان نہ پکڑیں اور اس کا منہ آسمان کی طرف نہ کریں، ورنہ جانور کو وقتی کھانسی کے بعد نمونیا ہو جائے گا۔ اس نمونیا کو ڈرینچنگ نمونیا کہا جاتا ہے۔ جو جانور زیادہ مزاحمت کرے اس کے ساتھ ٹنگر مشتی سے اجتناب کیا جائے۔ چوکر میں دوائی ڈال کر جانور کے آگے رکھ دینے سے جانور دوائی ملا چوکر کھا لیتا ہے۔ ڈی وارمنگ کی دوائی پلانے کے بعد موشن لگ جاتے ہیں، انہیں روکنے کی کوشش نہ کریں، خود ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ 15 دن کے بعد دوبارہ ڈی وارمنگ کریں، کیونکہ کیڑے پہلی ڈی وارمنگ سے مر جاتے ہیں لیکن ان کے انڈے رہ جاتے ہیں، اس لیے ان کو ختم کرنے کے لیے دوبارہ ڈی وارمنگ کریں۔ جب ڈی وارمنگ مکمل ہو جائے تو 3 مہینے بعد ڈی وارمنگ کریں اور دوائی کا فارمولہ تبدیل کر دیں۔ احتیاطی تدابیر: چونکہ ڈی وارمنگ ایک قسم کا زہر پلانا ہے، اس وجہ سے یہ شدید گرمی، شدید سردی، بارش میں نہ کی جائے۔ اس طرح 3 ماہ سے کم گبن جانوروں کی ڈی وارمنگ نہ کی جائے۔ تازہ سوئے جانوروں کو 20 دن کے بعد ڈی وارمر دیا جاتا ہے، بہتر ہے کہ 35 دن بعد دیا جائے۔ پاکستان میں دستیاب زیادہ فائدہ اور کم سے کم مضر اثرات والی ڈی وارمر انجیکشن اور ادویات کے نام: کارازول، اس میں فین پیناڈول 10% شامل ہے، جس کی خوردہ قیمت 2200 کے لگ بھگ ہے۔ یہ وسیع الاثر کرم کش دوائی ہے، بڑے جانور کو 30 سے 40% دوائی دی جاتی ہے۔ ٹراڈکس، اس میں نائٹروکسل 34% شامل ہے، یہ جگر کے کیڑوں کو ختم کرنے کی بہترین اور محفوظ دوائی ہے۔ ٹراڈکس کی خوردہ قیمت 414 روپے فی 100 cc بوتل ہے۔ یہ ایک بڑے جانور کو 15 cc زیر جلد لگایا جاتا ہے۔ کیرکس یا ویرکٹ یا ترمیکس ترکیب، اس میں شامل ٹریکلا پیناڈول اور لیوا میئسول یا ایکسو پیناڈول سب سے وسیع الاثر کرم کش دوائی بن جاتی ہے۔ اس دوائی کی قیمت 1655 سے 2950 روپے فی لیٹر ہے۔ بڑے جانور کو 50 cc دوائی دی جاتی ہے۔ ولبازان البینڈازول 5 گرام، گرینیولوز البا-پلس، ٹرائڈازول البیفٹ یا البینڈازول 10% دوائی ہے جو تقریباً تمام کرم کو ختم کرتا ہے۔ اس کی خوردہ قیمت 1650 سے 2770 فی لیٹر ہے۔ فی بڑا جانور 50 سے 70 cc دوائی دی جاتی ہے۔ نیلزون پلس، نیلویٹ پلس، زینل، یہ آکسی کلوزنٹ اور لیوا میئسول کا مرکب ہے۔ آکسی کلوزنٹ جانور کو عارضی دست لگنے والے عناصر ہیں، یہ جگر کے بالغ کرم مارتا ہے جبکہ نومولود انڈے نہیں مار سکتا۔ اس وجہ سے یہ دوائی 21 دن بعد دوبارہ استعمال کرنا لازمی ہے ورنہ فائدہ نہیں۔ یہاں اس بات کی وضاحت ضروری ہے کہ جس جانور کو دیرینہ لیور فیلر کا مسئلہ ہو اس میں آکسی کلوزنٹ جبکہ یکدم لیور فلاگ میں ٹریکلا بینڈازول، البینڈازول اور انٹروکسانول شامل اثر دکھاتے ہیں، جبکہ آخر الذکر ادویات کو صرف ایک بار دینے سے لیور فلاگ یعنی جگر کے کرم کے بالغ اور نابالغ کرم سمیت اس کے انڈے بھی ختم ہو جاتے ہیں۔ نیلزون پلس کو فی بڑا جانور 150 cc تک دیا جاتا ہے، اس کی خوردہ قیمت فی لیٹر 1307 روپے ہے۔
इंजेक्शन एमेक आइवोमेक आइवोटेक वर्मिक इसमें शामिल 1% आइवोमेक्टिन है जो कि जिगर के क्रम और टेप वर्म के अलावा तकरीबन तमाम क्रम ख़त्म करता है। इसके अलावा चीचड़ और जौ को ख़त्म करता है। याद रखें कि आइवरमेक्टिन रोशनी और गर्मी से जल्दी ख़राब और ज़ाया हो जाने वाला दवाई है। इसके अलावा ये अपनी मतलूबा मिकदार से ज़्यादा इस्तेमाल करने पर अच्छा असर दिखाती है। इसी वजह से इसको बर्फ़ और फ्रिज में ठंडा करने के बाद रात को इस्तेमाल करना चाहिए या जानवर को ठंडा और सायादार जगह पे खड़ा करना चाहिए। आइवोटेक ड्रेंच इंजेक्शन के अलावा ये दवाई बजरिया मुंह में दी जाती है। इसके अलावा सर से दुम तक 20 कतरे और कमर के चमड़े पर प्योर ऑन दवाई भी मली जाती है। नीलवर्म लिवाजोल इनमें लिवामीसोल मौजूद होता है जो कुछ वर्म को ख़त्म करता है, लेकिन इससे बड़ी बात इसका मुदाफ़त को एतदाल पर लाकर दूसरी बीमारियों को कदरे ठीक करता है। इसको साड़ू में दूसरी अद्वियात के साथ दिया जाता है। निक्लोजोल निलसोल ये टेप वर्म के लिए इस्तेमाल किया जाती है जिसमें लिवामीसोल भी शामिल है। टंडोर पंच इसमें 2-3 क्रम का अद्वियात शामिल हैं जो वसीउल असर दवाई बन जाती है। चूँकि ये पाकिस्तान के मकामी दवासाज कंपनी बनाती है, इसी वजह से इसकी कीमत भी नहायत मुनासिब है, जबकि असर में भी किसी से कम नहीं। नोट: तमाम डिवार्मर दूध की मिकदार 3 से 5 दिन तक थोड़ा कम कर सकते हैं, सिवाय आइवरमेक्टिन और लेवामीसोल के। अगर बकरी गबन है या इसने अभी बच्चा दिया है तो इसकी डिवार्मिंग नहीं होगी, क्योंकि अभी बच्चा इसका दूध पी रहा होगा। इसी तरह नौमौलूद बच्चों की भी डिवार्मिंग नहीं होगी, क्योंकि उनकी ओजरी कमज़ोर होती है। अगर आपको इन दवाओं में से कोई दवाई मैसर नहीं तो एक देसी इलाज भी डिवार्मिंग करने का वो ये है कि आप अनार के छिलके सुखा लें और जब वो सूख कर एकदम कड़क हो जाएं तो उनको ग्राइंड करके पीस कर उनका पाउडर बना लें और वो पाउडर 1 चाय का चम्मच देना है। अब इसमें अगर 1 साल तक का या 1 साल से कम उम्र का बच्चा है तो उसको 1 चाय का चम्मच खिला देना है। इससे बड़ा बकरा हो यानी 40 से 50 किलो वज़न तक का हो तो उसे 2 चम्मच खिला दें। इससे बड़ा बकरा हो यानी 60 से 80 किलो का तो उसे 3 चम्मच खिला दें, और इसी तरह 100 किलो या इससे ज़्यादा का बकरा हो तो उसे 4 चम्मच खिला दें। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी। पाकिस्तान गोट फार्मिंग जिंदाबाद।